بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دو جگہ پر بیوی کو کبھی اکیلا مت چھوڑنا ورنہ بہت پچھتاؤ گے. دو جگہ ایسی ہیں جہاں تمہاری بیوی کو سب سے زیادہ تمہاری ضرورت ہوتی ہے، ان موقعوں پر اسے کبھی اکیلا مت چھوڑنا. نمبر ایک، بیماری کی حالت میں بیوی کو کبھی اکیلا مت چھوڑنا، کیونکہ وہاں اسے سب سے زیادہ تمہاری ضرورت ہوتی ہے. نمبر دو، گھر والوں کے سامنے اس کی عزت بنانے میں کبھی پیچھے مت ہٹنا، کیونکہ جب ساتھ دینے والا ساتھی ساتھ ہو تو عورت خود کو دنیا کی سب سے زیادہ طاقتور عورت محسوس کرتی ہے. شوہر کا بیوی سے جھگڑا ہو گیا تو بیوی ناراض ہو کر میکے چلی گئی اور بولی اب کبھی واپس نہیں آؤں گی. کچھ دن بعد شوہر نے فون کر کے کہا مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو اور گھر واپس لوٹ آؤ. بیوی بولی تم نے میرا دل توڑ دیا، میں واپس نہیں آؤں گی. شوہر بولا واپس آ جاؤ، اب کبھی نہیں لڑوں گا. بیوی بولی تمہارے پاس گلاس ہے؟ شوہر بولا ہاں ہے. بیوی نے کہا اسے زور سے زمین پر مارو. شوہر نے ویسا ہی کیا، گلاس نیچے زمین پر لگتے ہی ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. بیوی بولی اب اس ٹوٹے ہوئے گلاس کو دوبارہ جوڑ سکتے ہو؟ شوہر خاموش تھا کیونکہ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. جو رشتے ہماری طاقت ہوتے ہیں اکثر وہی ہماری کمزوری بھی ہوتے ہیں. رشتہ خون کا ہو یا احساس کا، اس میں ضد نہیں آنی چاہیے، ورنہ ضد جیت جاتی ہے اور رشتہ ہار جاتا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرتی تعلیمات کا بنیادی عنصر عورتوں کا احترام ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیجئے. میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز میرے چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے.